حضرت آپ بتائیے ایمانداری سے کہ جناب دلکش غازی پوری کے اشعار کو کیا ضرورت ترنم کی ہے یا کیا اشعار آپ تک نہیں پہنچا؟ آپ نے کہا یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے۔ حضرت کیا کیا شعر پڑھ دیا آپ نے؟ یہ کائنات گناہوں کا ایک سمندر ہے، علی کا نام نہ لوگے تو ڈوب جاؤ گے۔ کیا اچھا شعر کہہ گئے۔ اور جب یہ شعر پڑھ رہے تھے تو میں شعر یاد آ رہا تھا کہ یہ سچ ہے کہ جینے میں کوئی لطف نہ آتا، یہ سچ ہے کہ جینے میں کوئی لطف نہ ہوتا، نظروں میں اگر حق کی عداوت نہیں ہوتی۔ حیدر سے عداوت تم یہاں رکھتے ہو لیکن اس کیس کے مجرم کی ضمانت نہیں ہوتی۔ حیدر سے عداوت تم یہاں رکھتے ہو لیکن اس کیس کی اس کیس کے مجرم کی ضمانت نہیں ہوتی۔ حضرات، میں ایک اسٹیٹ کیپٹل سے دوسرے اسٹیٹ کیپٹل میں آیا ہوں، لکھنؤ سے بھوپال، اور وہ شعر پڑھ رہا ہوں آدموں کے سامنے۔ پتا کہ دریا یہ کربلا جہاں پانی کی لہریں کربلا کو چوم رہی ہیں اور اس اعضا خانے میں بیٹھے ہیں۔ پیش کرتا ہوں کہ پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں، پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں، علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں، پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں، پرائے دیش میں بھی اپنی سی خون ڈھونڈ لیتے ہیں، علی والے علی والوں کی خوشبو ڈھونڈ لیتے ہیں، مسلمانوں کی آنکھوں کو دکھائی کیوں نہیں دیتے، فضائل تو یہاں حیدر کی ہندو ڈھونڈ لیتے ہیں، مسلمانوں کی آنکھوں کو دکھائی کیوں نہیں دیتے، فضائل تو یہاں حیدر کے ہندو ڈھونڈ لیتے ہیں۔ جو حضرات باہر ہیں یا جو پیچھے ہیں، جو اب تک ہمارے فرشتہ مسئلہ تو نہیں ہیں، ان کے صرف چار مصرے کہ علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، پھر ایسے شخص کا کیا ہے جیا جیا نہ جیا، علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، پھر ایسے شخص کا کیا ہے جیا جیا نہ جیا۔ ابھی بھی وقت ہے مولائیوں میں آ جاؤ کہ پھر حیات نے موقع دیا دیا نہ دیا۔ علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، پھر ایسے شخص کا کیا ہے جیا جیا نہ جیا۔ اور ابھی بھی وقت ہے مولائیوں میں آ جاؤ کہ پھر حیات نے موقع دیا دیا نہ دیا۔ حضرت ہماری فہرست میں جناب میسم گوپال پوری صاحب ہیں، جناب فخری بریٹھی صاحب ہیں، جناب سلیم بلرام پوری صاحب ہیں، جناب کرتاس کربلائی صاحب ہیں، جناب محفوظ سلطان پوری صاحب ہیں، اور ڈاکٹر حیدر حلوری صاحب ہیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ ایک آدھ نام چھوٹ گیا مجھ سے تو معاف کیجیے گا۔ میں بڑے ادب احترام سے گزارش کرتا ہوں جناب محفوظ سلطان پوری صاحب سے، ان کا دار سلوات سے استقبال کیجیے جناب محفوظ سلطان پوری۔ ایک بار پھر گزارش، بیچ میں خلا ہے جو بہت اچھا نہیں معلوم ہو رہا ہے، میں باہر کا آدمی کوشش کر رہا ہوں، محفل کامیاب ہوئی آپ کے نام لکھی جائے گی، اگر بہتر سمجھیں تو آپ تھوڑا سا آگے آ جائیں تاکہ بیچا خلا معلوم ہو جائے۔ جناب محفوظ سلطان پوری صاحب، السلام علیکم۔ حاضرین اکرام، سب سے پہلے اس جشن کے موقع پہ آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ چار مصرے حاضر کرتا ہوں۔ ایک سوال پڑھیے محمد والے محمد پر۔ کی جس نے محبت خرید لی، علی نبی کی جس نے محبت خرید لی، محبت خرید لی، آلِ نبی کی جس نے محبت خرید لی، سمجھو خدا کی اس نے مشیت خرید لی۔ تیسرا اور چوتھا مصرع خاص طور سے
समझो खुदा की हुस्नी मशीयत खरीदी अशके खाकम पियो बिदयत नहीं कहो अशके बिदयत नहीं कहो इन आंसुओं से हमने तो जन्नत खरीद ली इन आंसुओं से हमने तो जन्नत खरीद ली। हजरत एक दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक मतलब और दो तीन शेर हाजिर करता हूँ। मैं क्या बोलूं जमी का जर्रा जर्रा बोल उठेगा। मैं क्या बोलूं जमी का जर्रा जर्रा बोल उठेगा। मैं क्या बोलूं जमी का जर्रा जर्रा बोल उठेगा। तू ही सज्जाद हो सज्जाद सजदा बोल उठेगा। तू ही सज्जाद हो सज्जाद सजदा बोल उठेगा। अली का जिक्र होने दो अभी महफूज महफिल में। अली का जिक्र होने दो अभी महफूज महफिल में। अली का जिक्र होने दो अभी महफूज महफिल में। है मोमिन कौन खुद ही सबका चेहरा बोल उठेगा। है मोमिन कौन खुद ही सबका चेहरा बोल उठेगा। हजरत ये भी शेर बता रहे खास। गनी बन बैठे हैं जो आज दुनिया भर में है लोगों। गनी बन बैठे हैं जो आज दुनिया भर में आए लोगों। गनी बने बैठे हैं जो आज दुनिया भर में आए लोगों। ये सदका है खदीजा का जमाना बोल उठेगा। ये सदका है खदीजा का जमाना बोल उठेगा। हजरत ये भी शेर बतौर खास हाजिर करता हूँ। हमें खामोश रहने दो हमारे लब न खुलवाओ। हमें खामोश रहने दो हमारे लब न खुलवाओ। हमें खामोश रहने दो हमारे लब न खुलवाओ। वरना कौन है क्या ये जमाना बोल उठेगा। वरना कौन है क्या ये जमाना बोल उठेगा।
سجاد یہ مصرع تھا بامبے کا، اگر سجاد چپ ہوں گے تو سجدہ وہ لکھے گا۔ تزوین کا شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ اذیت قید خانے کی بتانے کے لیے لوگوں، اذیت قید خانے کی بتانے کے لیے لوگوں، اگر سجاد چپ ہوں گے تو سجدہ بول اٹھے گا، اگر سجاد چپ ہوں گے تو سجدہ بول اٹھے گا۔ حضرات ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ حضرات یہ مطلب اور دو تین شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص۔ فخری بھائی، بطور خاص محمد بھائی۔ ذکر حسین کرتا ہوں مدح خدا کے بعد، ذکر حسین کرتا ہوں مدح خدا کے بعد۔ دوسرا مصرع حاضر کرتا ہوں۔ کرتاس پر قلم چلا میری دعا کے بعد، کرتاس پر قلم چلا میری دعا کے بعد، فردوس در حسین سے کہتا ہوا چلا، بالوں پر ملا ہمیں شہ کی عطا کے بعد، یہ بالوں پر ملا ہمیں شہ کی عطا کے بعد۔ حضرات یہ شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں طور سے۔ اگر میرے حسین کی محفل میں بیٹھ لو، آ کر میرے حسین کی محفل میں بیٹھ لو، آ کر میرے حسین کی محفل میں بیٹھ لو، بخشے گا با خدا میرا مولا خطا کے بعد، بخشے گا با خدا میرا مولا خطا کے بعد۔ حضرات یہ شعر بطور خاص۔ تم ایک دو اور تین میں الجھے ہی رہ گئے، تم ایک دو اور تین میں الجھے ہی رہ گئے، تم ایک دو اور تین میں الجھے ہی رہ گئے، ہے بارہ جانشین رسول خدا کے بعد، ہے بارہ جانشین رسول لے خدا کے بعد۔ یہ بھی شعر بطور خاص فخری بھائی۔ تا حشر قید ہو گئی نسل یزید کی، تا حشر قید ہو گئی نسل یزید کی، تا حشر قید ہو گئی لعنت کی توپ بیڑی میں کربو بلا کے بعد،
لعنت کی طاق بیڑی میں کربو بلا کے بعد. حضرات یہ تزوین کا شعر یہ مبارک پور کا مصرع ہوا تھا, رہبر حسین سے نہ ملا کربلا کے بعد. حضرات تزوین کا شعر بطور ارشاد حاضر کرتا ہوں. اجمیر کی زمین سے خواجہ نے دی صدا, اجمیر کی زمین سے خواجہ نے دی صدا, اجمیر کی زمین سے صدا, رہبر حسین سانہ ملا کربلا کے بعد, رہبر حسین سانہ ملا کربلا کے بعد. اور یہ بھی بطور خاص حاضر کرتا ہوں. جنت تو اہل بیت کی جاگیر ہو گئی, جنت تو اہل بیت کی جاگیر ہو گئی, جنت تو اہل بیت کی جاگیر ہو گئی, قرآن دے رہا ہے صدا حل عطا کے بعد, قرآن دے رہا ہے صدا حل عطا کے بعد, قرآن دے رہا ہے صدا حل عطا کے بعد, قرآن دے رہا ہے صدا حل عطا کے بعد. اور حضرات اس سلسلے کا آخری شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص. بھائی عباس کو حسین سے الفت تھی اس قدر, عباس کو حسین سے الفت تھی اس قدر, عباس کو حسین سے حسین سے الفت اس قدر ہے, تازیہ کے ساتھ علم با وفا کے بعد, ہے تازیہ کے ساتھ علم با وفا کے بعد. حضرات یہ مکتی کا شعر حاضر کرتا ہوں. دین خدا آیاز تو محفوظ ہو گیا, دین خدا آیاز تو محفوظ ہو گیا, دین خدا آیاز تو محفوظ ہو گیا, اسلام زندہ ہو گیا کربو بلا کے بعد.